अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की ये वीडियो खास तौर पर आम पाकिस्तानी शहरियों के लिए है। ये वीडियो उन खानदानों के लिए है जो महंगाई, रोजमर्रा अखराजात और रमजान की तैयारियों के दबाव में है। हुकूमत की जानिब से एक अहम कदम उठाया गया है जिसके तहत बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम और रमजान रिलीफ से मुतालिक नई और अमली सहूलतें मुतारिफ करवाई गई हैं। इस वीडियो का मकसद आपको सादा, वाज़ेह और तस्दीक शुदा मालूमात देना है ताकि किसी किस्म की गलत फहमी या नुकसान से बचा जा सके। नाजरीन, ये वीडियो आखिर तक देखना बहुत जरूरी है। इसमें मुकम्मल तफसील मौजूद है और आखिरी हिस्से में आपको वो अमली रहनुमाई दी जाएगी जिससे आप घर बैठे अपनी अहलियत भी चेक कर सकेंगे। अगर आप चाहते हैं कि सरकारी और अवामी मफाद की सच्ची खबरें आप तक बर वक्त पहुँचती रहे तो चैनल को सब्सक्राइब रखें, आपके लिए फायदा मंद होगा। अब असल खबर की तरफ आते हैं। मसला क्या है? असल मसला ये है कि लाखों मुस्तहिक खानदानों तक अमदाद पहुंचाने का अमल बरसों से पेचीदा समझा जाता रहा है। लंबी कतारें, कैंप साइट्स, ब्रोकर्स और कटौतियों की शिकायत आम रही। इसी वजह से आवाम में बेचैनी और कंफ्यूजन पाई जाती है। ये मामला इस वक्त क्यों अहम है? इसलिए कि रमजान शरीफ की आमद करीब है। ऐसे वक्त में गरीब और मुतवसत तबके के लिए नगद इमदाद और राशन की बर वक्त फराहमी इंतहाई जरूरी होती है। किन लोगों को मुतासिर हो रहे हैं? वो खानदान जो बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में शामिल हैं, वो खवातीन जो पहले ही मुस्तहिक करार दी जा चुकी हैं और वो नए अफराद जो 2026 में पहली बार अहल हुए हैं। अवाम में क्या कंफ्यूजन है? क्या रकम मिलना शुरू हो गई है? कितनी रकम मिलेगी? कहां से मिलेगी? क्या एटीएम से रकम मिलेगी या डिजिटल वॉलेट में रकम आएगी? अगर लाइल्मी रही तो क्या नुकसान हो सकता है? गलत मालूमात पर अमल करने से रकम रुक सकती है, कटौती हो सकती है या कोई फ्रॉड हो सकता है। नाजरीन, अब बात करते हैं असल पेशरफ्त की। वजीर आजम पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ ने आइंदा रमजान रिलीफ पैकेज के लिए इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब करते हुए ऐलान किया है कि मुस्तहिकीन को रकम की फराहमी का निज़ाम मजीद आसान बनाया जा रहा है। डिजिटल वॉलेट्स का इजरा इसी सिलसिले की एक बड़ी पेशरफ्त है। हुकूमती मौक़िफ़ वाज़ेह है। मकसद ये है कि मुस्तहिक खानदानों को इज्जत के साथ शफाफ तरीके से और घर बैठे अमदाद मिले। अब बेनजीर कफालत प्रोग्राम की नई किस्त के हवाले से अहम खबर यह है कि 2026 में नए अहल होने वाले खानदानों को अब 13,500 नहीं बल्कि 14,500 रुपए मिलना शुरू हो चुके हैं। ये रकम किन लोगों को मिल रही है? वो तमाम अफराद जिनकी अहलियत 2026 में कन्फर्म हुई है और जिनकी ये पहली किस्त है। रकम कहां से मिलेगी? इस वक्त ये किस्त करीबी रजिस्टर्ड रिटेलर शॉप से मिल रही है। अभी ये रकम एटीएम या डिजिटल वॉलेट में मुंतकिल नहीं हुई। अगर किसी के पास बेनजीर प्रोग्राम की खसूसी वॉलेट सिम मौजूद है तब भी इस पहली किस्त के लिए रिटेलर से रजू करना लाजमी होगा। नाजरीन, एक अहम याद दहानी। वीडियो का आखिरी हिस्सा खास तौर पर उन लोगों के लिए है जिन्हें अभी तक मालूम नहीं कि वो अहल है या नहीं, इसलिए आखिर तक जरूर देखें। अब बात करते हैं पुराने मुस्तहिकीन की। जो खवातीन पहले से बेनजीर कफालत प्रोग्राम से रकम वसूल कर रही थी, इनकी कुछ किस्तें 2025 में ही रुकी हुई थी। खुशखबरी ये है कि 26 जनवरी 2026 से ये रुकी हुई किस्तें कैंप साइट्स के जरिए जारी की जाएंगी। क्या करना होगा? कैंप साइट जाकर स्क्रीनिंग करवानी होगी। आपको बताया जाएगा कि कुल कितनी रकम है। रकम पूरी गिनकर वसूल करें। अगर कटौती हो फौरन वहीं शिकायत दर्ज करवाएं या BISP दफ्तर से रुजू करें। अब आते हैं रमजान पैकेजेस की तरफ। इस साल वफाकी हुकूमत की तरह तमाम सूबाई हुकूमतें भी अलग अलग रमजान रिलीफ पैकेजेस मुतारफ करवा रही हैं। पंजाब, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा, बलोचिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान और आजाद कश्मीर, हर जगह मुस्तहिक खानदानों के लिए अमदाद दी जाएगी। ये अमदाद किन के लिए है? खसूसन शादीशुदा और मुस्तहिक खानदानों के लिए शनाख्ती कार्ड के जरिए रजिस्ट्रेशन होगी। सोशल मीडिया पर किसी लिंक, कोड या मैसेज पर अपना शनाख्ती कार्ड नंबर हरगिज ना भेजें, ये फ्रॉड हो सकता है। दुरुस्त तरीकाकार क्या है? वही जो हुकूमत बाज़ाब्ता तौर पर जारी करे और वही मालूमात काबिल एतमाद होती हैं। नाजरीन, तवील मुद्दत में इस निज़ाम का फायदा क्या होगा? शफाफियत बढ़ेगी, फ्रॉड कम होगा, मुस्तहिक को इसका हक मिलेगा। गलत मालूमात का नुकसान बहुत बड़ा हो सकता है, इसलिए तस्दीक के बगैर किसी बात पर यकीन बिल्कुल ना करें। आखिर में यही कहना है कि आगाही ही असल ताकत है।
صحیح معلومات سے ہی صحیح فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے۔ اگر یہ معلومات مفید لگی ہوں تو ویڈیو کو لائک کریں، دوسروں کے ساتھ شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب رکھیں تاکہ عوامی مفاد کی مستند خبریں آپ تک بر وقت پہنچتی رہیں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ناظرین، آج کی یہ ویڈیو خاص طور پر عام پاکستانی شہریوں کے لیے ہے۔ یہ ویڈیو ان خاندانوں کے لیے ہے جو مہنگائی، روزمرہ اخراجات اور رمضان کی تیاریوں کے دباؤ میں ہیں۔ حکومت کی جانب سے ایک اہم قدم اٹھایا گیا ہے جس کے تحت بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام اور رمضان ریلیف سے متعلق نئی اور عملی سہولتیں متعارف کروائی گئی ہیں۔ اس ویڈیو کا مقصد آپ کو سادہ، واضح اور تصدیق شدہ معلومات دینا ہے تاکہ کسی قسم کی غلط فہمی یا نقصان سے بچا جا سکے۔ ناظرین، یہ ویڈیو آخر تک دیکھنا بہت ضروری ہے۔ اس میں مکمل تفصیل موجود ہے اور آخری حصے میں آپ کو وہ عملی رہنمائی دی جائے گی جس سے آپ گھر بیٹھے اپنی اہلیت بھی چیک کر سکیں گے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ سرکاری اور عوامی مفاد کی سچی خبریں آپ تک بر وقت پہنچتی رہیں تو چینل کو سبسکرائب رکھیں، آپ کے لیے فائدہ مند ہوگا۔ اب اصل خبر کی طرف آتے ہیں۔ مسئلہ کیا ہے؟ اصل مسئلہ یہ ہے کہ لاکھوں مستحق خاندانوں تک امداد پہنچانے کا عمل برسوں سے پیچیدہ سمجھا جاتا رہا ہے۔ لمبی قطاریں، کیمپ سائٹس، بروکرز اور کٹوتیوں کی شکایات عام رہیں۔ اسی وجہ سے عوام میں بے چینی اور کنفیوژن پائی جاتی ہے۔ یہ معاملہ اس وقت کیوں اہم ہے؟ اس لیے کہ رمضان شریف کی آمد قریب ہے۔ ایسے وقت میں غریب اور متوسط طبقے کے لیے نقد امداد اور راشن کی بر وقت فراہمی انتہائی ضروری ہوتی ہے۔ کن لوگوں کو متاثر ہو رہے ہیں؟ وہ خاندان جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں شامل ہیں، وہ خواتین جو پہلے ہی مستحق قرار دی جا چکی ہیں، اور وہ نئے افراد جو 2026 میں پہلی بار اہل ہوئے ہیں۔ عوام میں کیا کنفیوژن ہے؟ کیا رقم ملنا شروع ہو گئی ہے؟ کتنی رقم ملے گی؟ کہاں سے ملے گی؟ کیا اے ٹی ایم سے رقم ملے گی یا ڈیجیٹل وائلٹ میں رقم آئے گی؟ اگر لا علمی رہی تو کیا نقصان ہو سکتا ہے؟ غلط معلومات پر عمل کرنے سے رقم رک سکتی ہے، کٹوتی ہو سکتی ہے یا کوئی فراڈ ہو سکتا ہے۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں اصل پیش رفت کی۔ وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف نے آئندہ رمضان ریلیف پیکج کے لیے اسلام آباد میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے اعلان کیا ہے کہ مستحقین کو رقم کی فراہمی کا نظام مزید آسان بنایا جا رہا ہے۔ ڈیجیٹل وائلٹس کا اجرا اسی سلسلے کی ایک بڑی پیش رفت ہے۔ حکومتی موقف واضح ہے۔ مقصد یہ ہے کہ مستحق خاندانوں کو عزت کے ساتھ شفاف طریقے سے اور گھر بیٹھے امداد ملے۔ اب بے نظیر کفالت پروگرام کی نئی قسط کے حوالے سے اہم خبر یہ ہے کہ 2026 میں نئے اہل ہونے والے خاندانوں کو اب 13,500 نہیں بلکہ 14,500 روپے ملنا شروع ہو چکے ہیں۔ یہ رقم کن لوگوں کو مل رہی ہے؟ وہ تمام افراد جن کی اہلیت 2026 میں کنفرم ہوئی ہے اور جن کی یہ پہلی قسط ہے۔ رقم کہاں سے ملے گی؟ اس وقت یہ قسط قریبی رجسٹر ریٹیلر شاپ سے مل رہی ہے۔ ابھی یہ رقم اے ٹی ایم یا ڈیجیٹل وائلٹ میں منتقل نہیں ہوئی۔ اگر کسی کے پاس بے نظیر پروگرام کی خصوصی وائلٹ سم موجود ہے تب بھی اس پہلی قسط کے لیے ریٹیلر سے رجوع کرنا لازمی ہوگا۔ ناظرین، ایک اہم یاد دہانی، ویڈیو کا آخری حصہ خاص طور پر ان لوگوں کے لیے ہے جنہیں ابھی تک معلوم نہیں کہ وہ اہل ہیں یا نہیں، اس لیے آخر تک ضرور دیکھیں۔ اب بات کرتے ہیں پرانے مستحقین کی۔ جو خواتین پہلے سے بے نظیر کفالت پروگرام سے رقم وصول کر رہی تھیں، ان کی کچھ قسطیں 2025 میں رکی ہوئی تھیں۔ خوشخبری یہ ہے کہ 26 جنوری 2026 سے یہ رکی ہوئی قسطیں کیمپ سائٹس کے ذریعے جاری کی جائیں گی۔ کیا کرنا ہوگا؟ کیمپ سائٹ جا کر اسکریننگ کروانی ہوگی۔ آپ کو بتایا جائے گا کہ کل کتنی رقم ہے۔ رقم پوری گن کر وصول کریں۔ اگر کٹوتی ہو فوراً وہیں شکایت درج کروائیں یا BISP دفتر سے رجوع کریں۔ اب آتے ہیں رمضان پیکجز کی طرف۔ اس سال وفاقی حکومت کی طرح تمام صوبائی حکومتیں بھی الگ الگ رمضان ریلیف پیکجز متعارف کروا رہی ہیں۔ پنجاب، سندھ، خیبر پختونخوا، بلوچستان، گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر، ہر جگہ مستحق خاندانوں کے لیے امداد دی جائے گی۔ یہ امداد کن کے لیے ہے؟ خصوصاً شادی شدہ اور مستحق خاندانوں کے لیے شناختی کارڈ کے ذریعے رجسٹریشن ہوگی۔ سوشل میڈیا پر کسی لنک، کوڈ یا میسج پر اپنا شناختی کارڈ نمبر ہرگز نہ بھیجیں، یہ فراڈ ہو سکتا ہے۔ درست طریقہ کار کیا ہے؟ وہی جو حکومت باضابطہ طور پر جاری کرے۔
اور وہی معلومات قابل اعتماد ہوتی ہیں۔ ناظرین، طویل مدت میں اس نظام کا فائدہ کیا ہوگا؟ شفافیت بڑھے گی، فراڈ کم ہوگا، مستحق کو اس کا حق ملے گا، غلط معلومات کا نقصان بہت بڑا ہو سکتا ہے، اس لیے تصدیق کے بغیر کسی بات پر یقین بالکل نہ کریں۔ آخر میں یہی کہنا ہے کہ آگاہی ہی اصل طاقت ہے، صحیح معلومات سے ہی صحیح فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے۔ اگر یہ معلومات مفید لگی ہوں تو ویڈیو کو لائک کریں، دوسروں کے ساتھ شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب رکھیں تاکہ عوامی مفاد کی مستند خبریں آپ تک بر وقت پہنچتی رہیں۔ اللہ حافظ۔